الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله خواتین و حضرات آج کا موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے ہدایت کے بارے میں اس موضوع سے متعلق چند آیات ترجمے کے ساتھ بیان ہوں گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کیے ہوئے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے البقرہ 2:35-38 وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ اور ہم نے کہا اے آدم تو اور تیرا جوڑا اس باغ میں ٹھہر وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا تم دونوں جہاں کہیں سے چاہو اس میں سے کھاؤ جو بہت ہے وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ اور تم دونوں اس درخت کے قریب نہیں جاؤ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ بس تم دونوں ظلم کرنے والوں میں سے ہو جاؤ گے فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا بس شیطان نے اس کے بارے میں ان دونوں کو لالچ دے کر پھسلا دیا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ بس ان دونوں کو نکلوا دیا اس میں سے جس میں وہ تھے وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ اور ہم نے کہا اتر جاؤ بعض تمہارے بعض کے لیے دشمن ہیں وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ اور تمہارے لیے ایک وقت کی طرف زمین میں متاع اور ٹھہرنے کی جگہ ہے فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ بس آدم نے اپنے رب سے الفاظ سیکھے بس وہ اللہ اس پر لوٹا إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ بے شک وہ اللہ لوٹنے والا رحم کرنے والا ہے قلنا اهبطوا منها جميعا ہم نے کہا اجتماعی طور پر
اس سے اتر جاؤ. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى, پس جب تمہارے پاس مجھ سے ہدایت ہے. فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, پس جس کسی نے میری ہدایت کی پیروی کی پھر ان کے اوپر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غم زدہ ہوں گے. الفاتحہ 1:6. اهدنا الصراط المستقيم, ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے. البقرہ 2:2. ذلك الكتاب لا ريب فيه, وہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں ہے. هدى للمتقين, تقوی حفاظت کرنے والوں کے لیے ہدایت ہے. یونس 10:37. وما كان هذا القرآن, اور یہ قرآن پڑھائی ایسی نہیں ہے. اَن يُفْتَرَى مِن دُونِ اللَّهِ, کہ اسے کوئی بنا لے اللہ کے علاوہ. وَلَكِن تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ, اور لیکن یہ تصدیق کرنے والا ہے اس کی جو اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے. وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ, اور کتاب لکھائی کی تفصیل ہے. لَا رَيْبَ فِيهِ مِن رَبِّ الْعَالَمِينَ, اس میں کوئی شک نہیں جہانوں کے رب کی طرف سے ہے. الانعام 6:83-90. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ, اور وہ تھی ہماری حجت جو ہم نے ابراہیم کو اس کی قوم کے اوپر دی. نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ, ہم بلند کرتے ہیں درجات جس کے ہم چاہیں. اِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ, بے شک تیرا رب حکمت والا جاننے والا ہے. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ, اور ہم نے اسحاق اور یعقوب اس کے لیے عطا کیے. کلن ہدینا, ہم نے ہر ایک کو ہدایت دی. ونوحن ہدینا من قبل, اور ہم نے نوح کو پہلے سے ہدایت دی. ومن ذریته داود وسلیمان وایوب ویوسف وموسی وہارون, اور اس کی ذریت سے داود, سلیمان, ایوب, یوسف, موسی اور ہارون کو ہم نے ہدایت دی. وکذلک نجزی المحسنین, اور اسی طرح ہم احسان کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں. وزکریہ ویحییٰ وعیسیٰ والیاس, اور زکریہ اور یحییٰ, عیسیٰ اور الیاس, کل من الصالحین, ہر کوئی صحیح کرنے والوں میں سے تھے. واسماعیل والیسع ویونس ولوطا, اور اسماعیل اور یسع اور یونس اور لوط. وکلن فضلنا علی العالمین, اور ہم نے ہر ایک کو جہانوں پر فضیلت دی. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ, اور ان کے آباء و اجداد سے, اور ان کی ذریات سے, اور ان کے بھائیوں سے. وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور ہم نے ان کو چنا اور ہم نے ان کو سیدھے راستے کی طرف ہدایت دی. ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ, وہ اللہ کی ہدایت ہے. يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ, اس کے ساتھ وہ ہدایت دیتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کو وہ چاہے. وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور اگر وہ ان کے بارے میں شرک کرتے تو جو وہ عمل کرتے ہیں ضرور مٹا دیے جاتے. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ, وہی لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب اور حکومت اور پیشین گوئی دی. فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَٰؤُلَاءِ, بس اگر یہ لوگ اس کے ساتھ کفر کریں گے. فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, بس تحقیق ہم وکالت کریں گے اس کے ساتھ اس قوم کی جو اس کے ساتھ کفر کرنے والے نہیں ہوں گے. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ, وہی لوگ ہیں جن کی اللہ نے ہدایت کی. فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِي, بس ان کی ہدایت کی پیروی کرو. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا, کہہ دے میں تم سے اس پر اجر کا سوال نہیں کرتا. ان ہوا الا ذکرا للعالمین, وہ نہیں ہے سوائے جہانوں کے لیے یاد دہانی. الاسراء 17:9. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, بے شک یہ قرآن ہدایت کرتا ہے اس راہ کی طرف جو زیادہ سیدھی ہے. ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات, اور خوشخبری دیتا ہے ایمان والوں کو جو اپنے اعمال صحیح کرتے ہیں. ان لہم اجرن کبیرا, بے شک ان کے لیے بڑا اجر ہے. الرحمن 55:1-4. الرحمن مہربان نے, علم القرآن,
خاص پڑھائی کا علم دیا خلق الانسان اس نے انسان کو تخلیق کیا علمہ البیان اسی نے اس کو وضاحت کرنے کا علم دیا القیامہ 75 کی 16 سے 19 لا تحرک به لسانك لتعجل به تم اس کے ساتھ اپنی زبان کو حرکت نہ کرو جلدی کرنے کے لیے ان علینا جمعه وقرآنہ بے شک اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے اوپر ہے فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ پس جب ہم اس کو پڑھیں پس تم اس پڑھائی کی اتباع کرو ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ پھر بے شک اس کا وضاحت کرنا ہمارے اوپر ہے اللیل 92 کی 12 إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى بے شک ضرور ہدایت کرنا ہمارے اوپر ہے التوبہ 9 کی 33 هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور فیصلے کی سچائی کے ساتھ بھیجا ليظهره على الدين كله تاکہ وہ اس کو ہر دین خاص فیصلے کے اوپر ظاہر کر دے ولو كره المشركون اور اگرچہ مشرکوں کو کتنی ہی کراہیت ہو الفتح 48 کی 28 هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق فیصلے کی سچائی کے ساتھ بھیجا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ تاکہ وہ اس کو اس کے ہر فیصلے کے اوپر ظاہر کر دے وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا اور اللہ گواہ کافی ہے الشورى 42 کی 51-52 وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ اور کسی بشر کے لیے نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے إلا وحيا سوائے وحی کے أو من وراء حجاب یا حجاب پردے کے پیچھے سے أو يرسل رسولا یا رسول کو بھیج کر فيوحي بإذنه ما يشاء پس وہ اس کی اجازت سے وحی کرے جو وہ چاہے إنه علي حكيم بے شک والله أعلى حکمت والا ہے وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا اور اسی طرح ہم نے تیری طرف روح کو وحی کی ہمارے امر سے ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان اور تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے ولكن جعلناه نورا اور لیکن ہم نے اس روح کو ایک روشنی بنا دیا نهدي به من نشاء من عبادنا ہم اس کے ساتھ ہدایت کرتے ہیں جس کسی کو ہم چاہیں ہمارے بندوں میں سے وانك لتهدي الى صراط مستقيم اور بے شک تو سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے الاسراء 17 کی 94-95 وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى اور لوگوں کو کس نے روکا کہ وہ ایمان لاتے جبکہ ان کے پاس ہدایت آئی الا ان قالوا ابعث الله بشر رسولا سوائے یہ کہ انہوں نے کہا کہ اللہ نے بشر کو رسول مقرر کیا ہے قل لو كان في الارض ملائكه يمشون مطمئنين کہہ دے اگر زمین میں فرشتے اطمینان سے چل پھر رہے ہوتے لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا تو ضرور ہم ان پر آسمان سے فرشتہ رسول نازل کرتے آل عمران 3 کی 101 وكيف تكفرون وانتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله اور تم کیسے انکار کرتے ہو اور تم پر اللہ کی آیات تلاوت کی گئیں وفيكم رسول اور تم میں اس کا رسول ہے ومن يعتصم بالله اور جو کوئی اللہ کو مضبوطی سے پکڑے گا فقد هدي الى صراط مستقيم بس تحقیق وہ سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیا گیا آل عمران 3 کی 164 لقد من الله على المؤمنين تحقیق اللہ نے ایمان والوں پر احسان کیا اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم جب اس نے ان میں انہی کی نفسیات سے رسول مقرر کیا یتلو علیہم آیاتی وہ ان پر اس کی آیات تلاوت کرتا ہے ویزکیہم اور وہ ان کو تزکیہ جواز پیش کرتا ہے ویعلمہم الکتاب والحکمہ اور وہ ان سب کو کتاب اور حکمت دانائی کا علم دیتا ہے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اور اس سے پہلے وہ ایمان والے ضرور واضح گمراہی میں تھے
قل اللهم مالك الملك کہہ دے اے اللہ ملک کے مالک تُعْتِ الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ تو جسے چاہتا ہے ملک عطا کرتا ہے وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ اور تو جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ اور تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اور تو جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے بِيَدِكَ الْخَيْرُ تیرے ہی ہاتھ میں بھلائی ہے اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ بے شک تو ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ تو رات کو دن میں داخل کرتا ہے وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ اور زندہ کو مردہ میں سے نکالتا ہے وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ اور مردہ کو زندہ میں سے نکالتا ہے وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ اور تو جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اور جب میرے بندے تجھ سے میرے بارے میں سوال کرتے ہیں پس بے شک میں قریب ہوں اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ پکارتا ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي پس چاہیے کہ وہ میرے لیے جواب دیں وَلْيُؤْمِنُوا بِي اور چاہیے کہ وہ میرے ساتھ ایمان لائیں لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ ہو سکتا ہے کہ وہ سنجیدہ ہو جائیں وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اور میں اپنے نفس کو بری نہیں کرتی إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي بے شک نفس تو برائی کے ساتھ حکم کرتا ہے سوائے جس پر میرا رب رحم کرے إِنَّ رَبِّي غَفُورُ رَحِيمٌ بے شک میرا رب بخشنے والا رحم کرنے والا ہے قَالَ رَبِّ السِّجْنُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِي إِلَيْهِ اس نے کہا اے میرے رب مجھے قید خانہ زیادہ محبوب ہے بنسبت اس کے جس کی طرف وہ مجھے دعوت دیتی ہیں وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنْ اگر تو ان کی چالوں کو مجھ سے دفع نہ کرے أَصْبُ إِلَيْهِنْ تو میں ان کی طرف راغب ہو جاؤں گا وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ اور میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا رَبِّ قَدْ آتَيْتَنِي مِنَ الْمُلْكِ اے میرے رب تحقیق تو نے مجھے ملک میں سے حصہ عطا کیا وَعَلَّمْتَنِي مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ اور مجھے احادیث واقعات کی تعویل سکھائی فاطر السماوات والارض اے آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے انت ولی فی الدنیا والآخرہ تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا ولی سرپرست ہے توفنی مسلما تو مجھے مسلم کی حالت میں وفات دینا وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ اور مجھے صحیح کرنے والوں کے ساتھ شامل کر قالوا يا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انہوں نے کہا اے ہمارے باپ ہمارے لیے ہمارے گناہوں کی بخشش کر دے انا كنا خاطئین بے شک ہم ہی خطا کرنے والے ہیں قال سوف استغفر لكم ربی اس نے کہا میں عنقریب اپنے رب سے تمہاری بخشش چاہوں گا انه هو الغفور الرحیم بے شک وہ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے یا ایتها النفس المطمئنہ اے جو مطمئن نفسیات ہے ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ رجوع کر اپنے رب کی طرف راضی ہونے والی راضی ہوئی ہوئی فادخلی فی عبادی پس میرے بندوں میں داخل ہو جا وادخلی جنتی اور میری جنت باغ میں داخل ہو جا الیس اللہ بحکم الحاکمین کیا اللہ سب فیصلہ کرنے والوں سے بہترین فیصلہ کرنے والا نہیں ہے فَسَبِّحْ بِسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ پس اپنے عظیم رب کے نام کی تسبیح کر تَبَارَكَ اسْمُ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ بڑا ہی بابرکت نام ہے تیرے رب کا جو جلال والا اور کرم کرنے والا ہے سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ پاک ہے تیرا رب عزت والا ہے رب اس کے بارے میں جو وہ صفات بیان کرتے ہیں وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ اور سلامتی ہو رسولوں پر والحمد للہ رب العالمین اور تمام تعریف جہانوں کے پالنے والے کے لیے ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاح حی علی الفلاح قد قامت الصلاح قد قامت الصلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء
إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.